السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں کھانسی کا ایک سیرپ لایا ہوں۔ اس کا نام ہے کوفکس۔ دوستو، یہ سیرپ پرانی کھانسی، شدید کھانسی، گلے کی سوزش اور الرجی کی وجہ سے سانس کی نالیوں کی تکلیف کے لیے مفید سیرپ ہے۔ دوستو، سانس کی نالی میں کسی قسم کے انفیکشن کا ہونا یا پھیپھڑوں کی خرابی کھانسی کا سبب بن سکتا ہے، اور اگر کھانسی کا بر وقت علاج نہ کیا جائے تو یہ مرض خطرناک شکل اختیار کر سکتا ہے۔ مثلاً پھیپھڑوں کا کینسر، سرطان کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ دوستو، یہ سیرپ بخار کے دوران کھانسی کی تکلیف کے لیے مفید ہے، اور یہ سیرپ آپ کو ہر پنسار اسٹور سے بآسانی مل جائے گا۔ استعمال کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ دوستو، ویڈیو پسند ہے تو پاک دیسی ہیلتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ جزاک اللہ۔